اور اس کے بعد تین سے ترنم سے پیش کروں گا, اس کے بعد اجازت تاکہ غزل کا کورم پورا ہو جائے. عرض کر رہا ہوں کہ کاش میری آواز کاشی جی کے ساتھ ساتھ ان ستم گڑوں تک پہنچے. عرض کر رہا ہوں کہ ظلم کی حد سے اگر آپ گزر جاؤ گے, ظلم کی حد سے اگر آپ گزر جاؤ گے, ایک دن اپنی ہی آواز سے ڈر جاؤ گے. ظلم کی حد سے اگر آپ گزر جاؤ گے, ایک دن اپنی ہی آواز سے ڈر جاؤ گے, اور بان تو تم نے محبت کے سبھی توڑ دیے. کاشی سنو شیر, بان تو تم نے محبت کے سبھی توڑ دیے, اب کے سیلاب جو آیا تو کدھر جاؤ گے. بان تو تم نے محبت کے سبھی توڑ دیے, اب کے سیلاب جو آیا تو کدھر جاؤ گے, اب کے سیلاب جو آیا تو کدھر جاؤ گے. اور اپنی تاریخ کے اور اپنی پلکوں پہ حسین خواب سجانے والوں, اپنے پلکوں پہ حسین خواب سجانے, اپنی پلکوں پہ حسین خواب سجانے والوں, ان کی تعبیر نکالو گے تو ڈر جاؤ گے. ایک شیر میں ملک زادہ پروفیسر ملک زادہ مجروح زادہ کی نظر کرنا چاہتا ہوں, بعد میں کروں گا ایک مطلع کے بعد. نہیں نہیں اب لگ مطلع کے بعد. رنج دے گا کبھی آنسو کبھی آہیں دے گا, رنج دے گا کبھی آنسو کبھی آہیں دے گا, رنج دے گا کبھی آنسو کبھی آہیں دے گا, کبھی آنسو کبھی آہیں دے گا. ایک ہنسی کے لیے تو اتنی سزائیں دے گا. اب یہ میں اپنے کرم فرما ڈاکٹر صاحب تک پہنچا کے آپ تک پہنچا رہا ہوں, مجھے اجازت کریں. کون اپنا ہے یہاں اس کو پہچان سکوں, اس کو تو پہچان سکوں, میرے مالک مجھے کب ایسی نگاہیں دے گا. واہ واہ واہ, میرے مالک کب برہمنا ہے. واہ, سب برہنا ہے, سب برہنا ہے یہاں شاہ سے دل درویش تلک, سب برہنا ہے یہاں شاہ سے درویش تلک. واہ, سب برہنا ہے یہاں شاہ سے, سب برہنا یہاں شاہ سے درویش تلک, یہاں شاہ سے درویش تلک. میرے شہر میں کس کس کو کب آئے دے گا.
کس کس کو خبائے دے گا سجاد؟ اس کے بعد مکتب بدل کا پیش کر رہا ہوں اور پھر اجازت چاہوں گا آپ سے محرمہ کرنے کہ میں اب 70 سال میں جا رہا ہوں. 70 سال کی میری عمر ہو گئی ہے. جیسا مجھے محسوس ہو رہا ہے تو میں اس مقصد میں آپ تک پہنچا رہا ہوں. بے صدا جب میں تمنا